ان کے لب رنگی کی نچھاور تھی کہ جس نے دو سوال میں اس میں شامل کر لیتا ہوں. ایک بہن نے پوچھا تھا کہ قرآن کو بخشنے کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے, اس کو تھوڑا بتا دیجیے آسان طریقے سے. اور ایک بہن نے یہ بھی پوچھا تھا کہ انہوں نے قرآن شریف پڑھ رکھا ہے پہلے سے, لیکن وہ آدھا قرآن پاک ہو گیا, اب رمضان آنے والا ہے تو اس کو آدھے کو کیا کریں گے, اس کو جاری رکھیں یا پھر رمضان کے اندر نیا قرآن شریف پڑھنا ہوتا ہے. کچھ اس کے تعلق سے لوگوں کے اندر بھی بہت سارے وسوسے اور سوال ہوتے ہیں کہ جو قرآن پاک رمضان میں شروع کرا, کیا اس کو رمضان ہی میں ختم کرنا پڑے گا, کیا رمضان کے قرآن مقدس کو کسی کو اصال ثواب نہیں کرتے, کچھ اس طریقے کی اور بھی باتیں ہوتی ہیں. تو سب سے پہلے قرآن مقدس کے بخشنے کے میں آسان طریقے کے اوپر آؤں تو یہ ایک طریقے کا یعنی اصال ثواب ہے. اس میں سب سے آسان تر طریقہ یہ ہے کہ آپ یہ نیت کر لیں پڑھتے وقت, اللہ تعالیٰ جو کچھ میں نے پڑھا یہ میرے والد والدہ یا جس بھی شخص کو کہیں کہ وہ حیات ہو یا نہ ہو, دونوں کو اصال ثواب کر سکتے ہیں. مثلا اگر میں قرآن پاک کا ایک پارہ پڑھتا ہوں اور پڑھنے کے بعد یہ نیت کروں اللہ تعالیٰ جو کچھ میں نے پڑھا یہ میرے فلا شخص کو خاندان میں چلا جائے اس کا ثواب, تو بس یہی اصال ثواب ہو گیا. یہ سب سے زیادہ آسان طریقہ بخشنے کا. پھر آپ اگر دعائی اعتبار سے کہیں تو اس کے لیے بھی سب سے آسان جملے میں نے ایک ویڈیو کے اندر شاید فاتحہ یا کنڈے کے طریقے کے اندر اصال ثواب کرنا بتایا ہے. وہی طریقہ کار قرآن مقدس کا بھی ہوتا ہے کہ آپ نے قرآن مقدس کو پڑھ لیا اور پڑھنے کے بعد آپ اس طرح بھی الفاظ کہہ دیں جب آپ کا قرآن مقدس پورا ہو گیا کہ یا اللہ عز و جل جو کچھ میں نے قرآن مقدس کی تلاوت کی تیری توفیق سے اس میں جو کچھ کمی بیشی ہو تو مجھے ہدایت دے کہ میں اس کو درست کروں, اور ساتھ میں جو کچھ میں نے پڑھا اس کی تیری رحمت سے اس پہ ملنے والا ثواب حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کرتی ہوں قبول فرما, اور ان کے صدقے وسیلے تمام انبیاء اولیاء کو درجہ بدرجہ تمام مسلمانوں کو پیش کرتی ہوں اور خصوصاً میری والدہ کو. اگر آپ والدہ کو اصال ثواب کرنا چاہتی ہیں تو ان کا نام آپ لے لیں خصوصاً والدہ کو, تو یہ ان کے نام کا قرآن پاک بخشا جائے گا. اور اسی طرح کسی کے بھی نام کا آپ بخش سکتے ہیں, والدہ کے بدلے میں آپ والد کا نام لے لیں یا جن کو اگر اصال ثواب کرنا چاہتے ہیں ان کا نام لے لیں, تو اس اعتبار سے یہی قرآن بخشنے کا طریقہ ہے. اور جو دوسرا سوال تھا کہ ابھی رمضان سے پہلے جو قرآن مقدس چالو ہے اگر آپ اس کو ہی پڑھتے چلے جائیں اور وہی رمضان تک پہنچ جائے تو اس میں کوئی عرض نہیں ہوتا. رمضان مقدس کے اندر پڑھا گیا قرآن پاک بھی اصال ثواب کیا جا سکتا ہے اور اس کو بھی کسی کو اصال ثواب کر سکتے ہیں, اور جو قرآن رمضان میں شروع ہو اس کو رمضان میں ختم کرنا لازم نہیں ہوتا. اگر وہ ایک آدھ دن آگے پیچھے بھی چلا جائے تو بھی عرض نہیں ہوتا. بعض لوگوں کے اندر یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ قرآن اگر 25 رمضان کو پورا ہو گیا تو پھر 5 دن میں نیا قرآن لگاتے نہیں ہیں, نظریہ یہ رکھتے ہیں کہ ابھی نیا قرآن شروع کر دیں گے تو یہ ابھی جو ہے پورا نہیں ہو پائے گا 5 دن میں, تو ایسا کوئی ضروری نہیں ہوتا. آپ شروع کر دیں, 5 دن میں جتنے پارے پڑھے جائیں گے تو رمضان کی نسبت سے ان میں ثواب جو ہے زیادہ مل جائے گا. اب باقی 25 پارے اگر غیر رمضان میں چلے جائیں گے تو گناہ تو اس میں بھی نہیں ہوگا, مگر یہ کہ 300 رمضان میں پڑھنے کی ایک رواج سا عام ہے اور یہ ثواب اس میں زیادہ ہوتا ہے, تو اس حساب سے پڑھ دینا چاہیے. تو جو آپ کا قرآن مقدس پورا ہو گیا ہے اور آپ اگر نیا شروع کرنا چاہیں کر سکتے ہیں, یا آدھا ہے اور رمضان میں باقی آدھا ہوگا تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے, آپ اس کو بھی رمضان تک لے جا سکتے ہیں.